بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شب معراج میں ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے منہ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے. میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ بتایا گیا کہ یہ دنیا کے خطبہ ہیں جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے تھے مگر اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، یعنی خود عمل نہیں کرتے تھے. صحیح. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. مشکات شریف میں بھی ہے، یہ آپ کتاب کا حوالہ نیچے دیکھ سکتے ہیں. اس اللہ تعالیٰ سے آپ نے جنت الفردوس مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتے رہا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.